الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت کا شکر اور احسان اور کرم ہے کہ اللہ رب العزت نے اس بندش کے زمانے میں اور اس لاک ڈاؤن کے زمانے میں ہم جیسے گناہگاروں کو رمضان المبارک کی عظیم نعمت عطا فرمائی۔ اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ یہ عظیم دولت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے بارے میں جو لفظ استعمال فرمائے وہ قابل توجہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شہر عظیم، کہ یہ عظیم مہینہ ہے۔ جس مہینے کے بارے میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہوں کہ یہ عظیم مہینہ ہے تو اس کی عظمتوں کے کیا کہنے۔ لیکن یہ عظیم مہمان ہمارے پاس آیا اور آتا ہی چلا گیا، اور ہم جیسے گناہگار، ہم جیسے کوتاہ، ہم جیسے غافل نہ رمضان مبارک کے دن کی قدر کر سکے اور نہ راتوں کی قدر کر سکے، اور یوں آنن فانن میں 20 دن گزر گئے اور ہم سے اس کی عظیم ساعتوں کی قدر نہ ہو سکی۔ اب یہ آخری عشرہ شروع ہو چکا، یہ آخری عشرہ بڑا عظیم الشان عشرہ ہے۔ اللہ رب العزت ہم سبھی کو اس عظیم الشان عشرے کی، ان 10 دنوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر اس عشرے کے راز ہمارے اوپر کھل جاتے تو خدا کی قسم ہم دنیا کے بڑے سے بڑے پروفیٹ کو، بڑے سے بڑے منافع کو ٹھوکر مار دیتے اور اس آخری عشرے کی دولت کو پانے کی کوشش کرتے۔ لیکن یہ راز ہمارے سامنے نہیں کھلا، اس لیے ہم اس آخری عشرے کو بھی یوں ہی غفلتوں میں گزار دیتے ہیں اور سستی میں گزار دیتے ہیں، دنیا کے چکر میں مارکیٹوں اور بازاروں کے اندر گزار دیتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑی محرومی کی بات ہے۔ اس آخری عشرے کی عظمت کا اندازہ لگانا ہو تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ان لمحات کو دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح ان آخری 10 دنوں کو پانے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ چنانچہ اماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری عشرہ آتا تو راتوں کو جاگ کر گزار دیتے، عبادتوں کے اندر گزار دیتے، اور خود بھی جاگتے، اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے، اور اپنی لنگی کو مضبوطی کے ساتھ باندھ لیتے، یعنی پکا ارادہ کر لیتے کہ اب مجھے دنیا اور دنیا کے اندر جتنی چیزیں ہیں سب سے ہٹ کٹ جانا ہے، اور ان مبارک لمحات کی برکتوں اور رحمتوں کو حاصل کرنا ہے۔
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یوں تو پورے سال اللہ رب العزت کی عبادتوں میں مشغول رہا کرتے تھے اور اتنی عبادت کیا کرتے تھے کہ پاؤں مبارک پر ورم آ جایا کرتا تھا، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے عام دن اور یہ 10 دن ان کے اندر واضح فرق نظر آتا تھا۔ چنانچہ کتابوں میں حدیث مبارکہ کے ذخیرے کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ عام دنوں کے اندر جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوتے تو آہستہ سے چادر اٹھاتے، آہستہ سے چپل پہنتے، آہستہ سے دروازہ کھولتے اور خاموشی کے ساتھ عبادت کے اندر مشغول ہو جاتے۔ لیکن آخری عشرے کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی جاگتے اور اپنے گھر والوں کو بھی جگایا کرتے تھے۔ وجہ یہ ہے کہ جب کسی بندے کے اوپر کسی چیز کا فائدہ کھل جائے اور معلوم ہو جائے کہ اس کا اتنا بڑا فائدہ ہے تو وہ خود بھی اس فائدے کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اپنے گھر والوں کو بھی اس سے مستفید کرتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ میرے گھر والے بھی اس سے فائدہ حاصل کر لیں اور نفع حاصل کر لیں۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی جاگا کرتے تھے اور اپنے گھر والوں کو بھی جگایا کرتے تھے۔ اس آخری عشرے کی فضیلت اور قیمت اس وجہ سے بڑھ جاتی ہے کہ اللہ رب العزت نے اس عشرے کے اندر ایک عظیم عبادت رات رکھی ہے، جس رات کو شب قدر اور لیلۃ القدر کہا جاتا ہے، وہ رات 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ 1000 مہینوں کا مطلب ہوتا ہے 83 سال اور 4 مہینے، یعنی اگر کوئی بندہ 10 سال تک مسلسل رمضان المبارک کی ان ساعت کو پا لیتا ہے تو اس کو 1000 سالوں سے زیادہ عبادت کرنے کا ثواب مل جاتا ہے، 1000 سالوں سے زیادہ عبادت کرنے کا ثواب مل جاتا ہے۔ اور اتنی زیادہ قیمت اللہ رب العزت نے اس رات کی کیوں بڑھائی، اس کی وجہ ہے، چنانچہ روایت کے اندر آیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بنی اسرائیل کے ایک عظیم مجاہد کا تذکرہ کیا کہ وہ شخص 1000 سال تک بغیر رکے تلواروں کے ذریعے گھوڑوں پر سوار ہو کر 1000 سال تک مسلسل جہاد میں لگا رہا، تو صحابہ کرام کو تعجب ہوا۔ یا ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت زکریہ علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت حزقیل علیہ السلام ان کی عبادتوں کا تذکرہ کیا اور فرمایا کہ انہوں نے 80 سال تک اس طرح عبادت کی کہ وہ پلک بھی نہیں جھپک سکے، یعنی انہوں نے بغیر پلک جھپکے انہوں نے 80 سال تک مسلسل عبادت کی، تو صحابہ کرام کو بڑا تعجب ہوا، اس لیے کہ وہ زیادہ نیکیوں میں بڑھ جائیں گے، انہوں نے 1000 سال تک عبادت کی اور ہم کو زیادہ سے زیادہ 100 سال مل جاتی ہے، اگر ہم کتنی عبادت کر لیں ہم کو ان کی عبادت کی طرح ثواب نہیں ملے گا۔ تو اللہ رب العزت نے یہ رات عنایت فرما دی کہ اس رات کے اندر عبادت کرو اور ایک رات کے اندر تقریباً 1 صدی کے برابر عبادت کرنے کے ثواب حاصل کر لو۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں اس رات کو پانا ہے، یہ رات بڑی عظیم الشان رات ہے۔ چنانچہ ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ اگر یہ رات ساری سال کے اندر بھی ہوتی تو میں مکمل سال کی ہر رات قیام کی حالت میں گزار دیتا، عبادت کی حالت میں گزار دیتا، تو 10 دن کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ جن بزرگان دین پر، جن اللہ والوں پر اس رات کے راز کھلے انہوں نے اس کو خوب پایا، حتیٰ کہ بعض بزرگوں نے لکھا ہے کہ اس رات کی اتنی بڑی فضیلت ہے کہ جب یہ رات ہوتی ہے تو کھارے سمندر کے پانی بھی میٹھے ہو جاتے ہیں۔ کیا خیال ہے اس بندے کے بارے میں کہ جو اس رات کے اندر عبادت کرے اور وہ سیاہ اور کالا دل اللہ رب العزت کے سامنے لے کر آئے، اللہ رب العزت اس کے
کے دل کی صفائی نہیں کرے گا اور اس کو پاک نہیں کرے گا، یقیناً اللہ رب العزت پاک صاف کر دیں گے۔ لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اس آخری عشرے کے اندر تھکاوٹ مان لیتے ہیں۔ یاد رکھیں، خوش نصیب بندے وہ ہوتے ہیں جن کی زندگی کے آخری دن اس حالت میں گزریں کہ وہ ترقی کر رہا ہو، اپنی عبادت کو بڑھا رہا ہو۔ چنانچہ اللہ والے آخری اپنی زندگی کے آخری دنوں کے اندر عبادت کو بڑھا دیتے ہیں اور خوب زیادہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پریشانی، مصیبت، دقتیں، بیماریاں ان کے سامنے ہوتی ہے، لیکن وہ ان کی پرواہ کیے بغیر اپنی زندگی کے آخری دنوں کو خوب پانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح رمضان مبارک کا نچوڑ اس آخری عشرے کے اندر ہوتا ہے، اور اللہ رب العزت کا خاص لطف اور اللہ رب العزت کی خاص عنایت اور خاص رحمتیں اس آخری عشرے کے اندر برستی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس آخری عشرے کی زیادہ سے زیادہ قدر کریں۔ لیکن ہمارا یہ حال ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے والے لوگ بھی، قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے لوگ بھی اس آخری عشرے کے اندر تھک جاتے ہیں اور اپنی عبادتوں کو کم کر دیتے ہیں۔ نہیں میرے بھائیو، ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس آخری عشرے کے اندر ہمارے اندر اخلاص زیادہ ہونا چاہیے، بڑھ جانا چاہیے، ہمارے اندر خوف بڑھ جانا چاہیے، امید ہماری بڑھ جانی چاہیے، ہمارا رونا دھونا بڑھ جانا چاہیے، ہماری تلاوت بڑھ جانی چاہیے، ہماری تسبیح بڑھ جانی چاہیے، ہمارا ذکر و اذکار بڑھ جانا چاہیے، ہمارا اللہ رب العزت کی طرف توجہ ہونا بڑھ جانا چاہیے، اور خوب کوشش کرنی چاہیے۔ تو انشاءاللہ یہ ارادہ کر لیں کہ ہمیں اس آخری عشرے کو پانا ہے، اور خاص طور سے ہمیں آخری عشرے کے اندر بھی لیلۃ القدر اور شب قدر کو پانا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ شب قدر رمضان المبارک کے آخری عشرے کے اندر ہوتی ہے، اور زیادہ گمان یہ ہوتا ہے کہ تاک رات کے اندر ہوتی ہے۔ ایک رات تو گزر گئی، 21ویں رات 23ویں رات 25ویں رات 27ویں رات اور 29ویں رات، اس کے اندر زیادہ غالب گمان یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر یہ ہو سکتی ہے۔ لیکن بعض علماء نے زیادہ زور اس بات پر دیا ہے کہ وہ 27ویں رات کو ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت نے اس کو چھپا کر رکھا۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اس راز کو کھول دیا جاتا تو پھر تمام کے تمام انسان صرف اس رات کے اوپر بھروسہ کر کے بیٹھ جاتے کہ اس رات کے اندر عبادت کر لیں گے اور ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، اور باقی دنوں کے اندر زیادہ عبادت نہ کرتے اور ان کو غفلت اور سستی میں گزار دیتے۔ اس لیے یہ بھی اللہ رب العزت کا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العزت نے اس رات کو چھپا لیا، اس لیے ہم زیادہ سے زیادہ عبادت کر لیتے ہیں، زیادہ سے زیادہ تلاوت کر لیتے ہیں، زیادہ سے زیادہ ذکر و اذکار کر لیتے ہیں۔ تو اس لیے میرے بھائیو، ہم انشاءاللہ یہ ارادہ کر لیں اور پکا ارادہ کر لیں کہ انشاءاللہ ہمیں اس آخری عشرے کو پانا ہے اور شب قدر کو پانا ہے۔ شب قدر کا سب سے آسان نصاب یہ ہے، شب قدر کو پانے کا سب سے آسان ذریعہ اور سب سے آسان راستہ یہ ہے کہ تہجد کی پابندی ہو، اور ایک دو پارا پڑھ کر سویا جائے اور پھر صبح کو تہجد پڑھ لی جائے۔ انشاءاللہ اگر ہم ان 10 رات کے اندر صرف یہ کام کریں گے کہ تہجد پڑھ لیں گے، تہجد کے بعد ایک دو پارا پڑھیں گے، اور 2-4 ذکر و اذکار کی تسبیح پڑھ لیں گے، تیسرے کلمے کی تسبیح پڑھ لیں گے، درود شریف کی تسبیح پڑھ لیں گے، استغفار کی تسبیح پڑھ لیں گے، اور پھر صبح کو اٹھ کر تہجد پڑھ لیں گے، تو انشاءاللہ العزیز یقین کے ساتھ یہ کہا جا سکتا ہے کہ انشاءاللہ یہ رات ہم کو مل جائے گی۔ اس لیے کہ جس رات کو یہ مبارک رات ہوتی ہے، پھر وہ ایک لمحے کے لیے نہیں ہوتی، بلکہ پوری رات اس کی برکتیں رہتی ہیں۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر، سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ یہ صبح صادق تک رہتی ہے۔ تو یہ ہمارے ذہن میں جو بیٹھا ہوا ہے کہ کوئی خاص لمحہ ہوتا ہوگا کہ جس لمحے کے اندر یہ برکتیں نازل ہوتی ہوگی، نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ پوری رات یہ برکتیں اور رحمتیں نازل ہوتی رہتی ہے، حتیٰ کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اپنے لشکر کے ساتھ زمین کے اندر آتے ہیں، اور
اللہ رب العزت کے بندوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور ان کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ اس لیے اگر ہم صرف یہ مختصر سا عمل کر لیں گے کہ تراویح پڑھیں، تراویح کے بعد ایک دو پارہ پڑھ لیں اور پھر ایک تسبیح لا الہ الا اللہ کی، ایک تسبیح سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم، یا تیسرا کلمہ، یا اور ایک تسبیح استغفار کی، ایک تسبیح درود شریف کی، اور پھر صبح کو تہجد کی نماز پڑھ لیں، تو انشاءاللہ العزیز ہم اس رات کو پانے والے بن جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس آخری عشرے کی خوب قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔